औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल तक का जो हमारा सेशन था वो शुएब अबी तालिब घाटी से निकलने तक था कि जब बाइकआउट तो ख़त्म कर दिया, लेकिन दुश्मनी तो मुशरिकीन के दिल से ख़त्म नहीं हुई, ना ही वो ये करना चाहते थे। तो और जहाँ तक अबू तालिब का ताल्लुक़ था, तो आप पूरी जानिसारी से अपने भतीजे का दफ़ा कर रहे थे। हालांकि आपने इस्लाम कबूल नहीं किया था, लेकिन घाटी के अंदर 3 साल रहना, अबू तालिब की उम्र जो थी वो 80 साल से ज़्यादा हो गई थी। सो द टाइम, द प्रॉब्लम्स दे टेक देयर टोल। तो अबू तालिब बहुत कमज़ोर हो गए थे और बीमार रहना शुरू हो गए थे। और जैसे ही घाटी से निकले, अबू तालिब को बीमारी ने घेर लिया। इसके वो मुशरिकीन ने कहा कि अगर अबू तालिब बीमारी से चल बसे तब तो हम इसके भतीजे का कुछ नहीं कर सकेंगे, क्योंकि हमारी तो बदनामी होगी कि चाचा जब तक था तब तक तो हमने कुछ नहीं किया, और जैसे ही चाचा जो है वो फौत हो गया, हमने बेटे के ऊपर, उसके भतीजे के ऊपर धावा बोल दिया। तो इस वजह से वो अबू तालिब के पास आए और उन्होंने कहा कि देखो, हमें लगता है कि आप बहुत बीमार हैं और आपकी ज़िंदगी के आखिरी अयाम हैं, तो हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक पेशकश देना चाहते हैं कि वो हमें हमारे दीन पर छोड़ दें और हम उनको उनके दीन पर छोड़ देंगे। अबू तालिब ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुछ बहुत मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, ये आपसे कोई बात करना चाहते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं आपको एक ऐसी ऑप्शन देता हूँ जिससे आप अरब के बादशाह बन जाएंगे, बल्कि अजमी भी आपके अंदर आ जाएंगे। तो अबू जहल ने कहा, अच्छा बताओ तो सही, तुम कहना क्या चाहते हो? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सिर्फ ये कह दो, ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। इस पर अबू जहल जो है वो गुस्से में आ गया और तन के बोला कि तुम क्या चाहते हो कि हम अपने सारे खुदाओं के बदले में एक खुदा को पूजना शुरू कर दें? और वहाँ से उठकर चला गया और उसको समझ आ गई कि इस तरह बातचीत से ये मसला हल नहीं होगा। इसी बारे में कुरान पाक की आयत नाजिल हुई, जो कि 38 सिपारे की 1 से लेकर 7 तक आयत हैं, जिनका तर्जुमा ये है, कसम है नसीहत भरे कुरान की, बल्कि जिन्होंने कुफ्र किया हेकड़ी और ज़िद में हैं, हमने कितनी ही बार कौमें उनसे पहले हलाक कर दी और वो चीखे चिल्लाए जबकि बचने का वक्त ना था। अब ताजुब है कि उनके पास खुद उनमें से एक डराने वाला आया और काफिर उसे जादूगर कहते हैं। तो मुश्रिकों ने तो ना ठीक होना था ना वो ठीक हुए। अबू तालिब का मर्ज जो था वो बढ़ता जा रहा था और बिलाखिर वो इंतकाल करके आपकी वफ़ात सन 1090 को हुई। और एक कॉल ये भी है कि उन्होंने हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की वफ़ात से सिर्फ 3 दिन पहले वफ़ात पाई। अब ये देखें कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सपोर्ट पर, मॉरल सपोर्ट हम जिसको कहेंगे, 2 लोग थे, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और अबू तालिब, और दोनों ही इस साल में वफ़ात पा गए। सही बुखारी में है, हज़रत मसय्यब से मरवी है कि जब अबू तालिब की वफ़ात का वक्त करीब आया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ ले गए। वहाँ अबू जहल भी मौजूद था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चचा जान, आप ला इलाहा इल्लल्लाह कह दीजिए, बस एक कलमा पढ़ दीजिए जिसके ज़रिए मैं अल्लाह से आपकी सिफारिश करूँगा। अबू जहल और अब्दुल्ला बिन उमैया ने कहा, क्या अब्दुल मुत्तलिब की मिल्लत से रुख फेर लोगे? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं जब तक आपसे रोक ना दिया जाऊंगा आपके लिए दुआए मग़फ़िरत करता रहूँगा। यानी कि उस टाइम जब अबू तालिब जो है वो फ़ौत होने वाले थे, तो उस टाइम अबू जहल जो था वो उनको अपने आबा व अजदाद का वास्ता दे रहा था, और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि कलमा पढ़ लें। अब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत थी कि मेरे सबसे प्यारे चचा मुसलमान हो जाएं, लेकिन एक चाहत अल्लाह की है, और अल्लाह की चाहत जो है ना, वो जब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत से बड़ी है तो हम तो कोई चीज़ ही नहीं है। मेरी चाहत थी कि मैं सिंगर बनूं, मैं मीडिया के अंदर आऊं, लेकिन हमें ये सोचना चाहिए कि हमारी चाहत जो है उससे बहुत बड़ी अल्लाह की चाहत है, और होगा वही जो मेरा रब चाहेगा। इस पर यह आयत नाजिल हुई, जो कि 9th सूरत की 113वीं आयत है, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले ईमान के लिए दुरुस्त नहीं कि मुशरिकीन के लिए दुआएं मग़फ़िरत करें, अगरचे वो कराबतदार ही क्यों ना हो, जबकि उन पर वाज़िया हो चुका है कि वो जहन्नमी है। आप ये सोचें कि अल्लाह ताला ने कितना हमें एक कंफर्म बात कर दी है कि जब तक वो मुसलमान नहीं हो तो आप उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ ना करें। ऐसी आयत का उस वक्त नाजिल होने का मतलब मुझ नाक़िसुल अक़ल को तो यही समझ आता है कि अल्लाह ताला नहीं चाहता था कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई भी दुआ रद्द हो, लिहाजा उन्होंने आपको दुआ करने से मना फरमा दिया। ये कुरान पाक की आयत है। और उसी वक्त एक और आयत भी नाजिल हुई, जो कि 28वें सूरत की 56 आयत है, जिसका मतलब ये है कि आप जिसे पसंद करें हम उन्हें हिदायत नहीं दे सकते। यानी कि वो एक ऐसा मरहला था जब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अपने चचा से बहुत प्यार करते थे,
وہ یہ چاہتے تھے کہ میرے چچا جو ہیں وہ اسلام کی طرف آ جائیں، اللہ کا نام لے لیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس آیت میں جواب دیا، اِنَّكَ لَتَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ، آپ جسے پسند کریں اسے ہدایت نہیں دے سکتے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے سپر پار اپنے پاس ہی رکھی ہے۔ یہاں یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ ابی طالب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کس قدر حمایت اور حفاظت کی تھی، اور در حقیقت مکے کے بہت بڑے بڑے احمقوں اور جاہلوں سے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بچایا، لیکن وہ خود اپنے آباء و اجداد کے مذہب پہ قائم رہے۔ جناب ابو طالب کی وفات کے 2 ماہ بعد یا صرف 3 دن بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رحلت فرما گئیں۔ حضرت خدیجہ کی جو وفات ہے وہ 10ویں سال ماہ رمضان میں ہوئی۔ اس وقت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 65 ایئرس تھی، جبکہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 50 سال تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ کی بہت نعمت تھی۔ اسی دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف ہوتی تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تڑپ اٹھتی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے مال سے اپنی غم گساری کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال رکھ کر یہ سارا عرصہ گزارا۔ کتنی افضل خاتون تھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس وقت لوگوں نے میرے ساتھ کفر کیا وہ مجھ پر ایمان لے کر آئیں، جس وقت لوگوں نے مجھے جھٹلایا انہوں نے میری تصدیق کی، جس وقت لوگوں نے مجھے محروم کیا انہوں نے مجھے مال میں شریک کیا، اور میرے اللہ نے مجھے ان سے اولاد دی اور دوسری بیویوں سے میری کوئی اولاد نہیں تھی۔ یہاں پر دیکھیں، ہم لوگوں کو ایک اور بات سمجھنی چاہیے کہ بہت سارے لوگ ہیں جو مذہب کی بنا کے اوپر اپنی بیویوں کو دوسری شادی کا تانا دیتے ہیں یا ایک تلوار لٹکا کے رکھتے ہیں دوسری شادی کی۔ بالکل اسلام میں پرمیشن ہے دوسری شادی کی، بالکل ہے، لیکن اس وقت جب آپ ان کو برابر کا درجہ دے سکیں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت پیار کرتے تھے، تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں دوسری بیوی نہیں آئی۔ 1/4 صدی کی رفاقت کے دوران ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں دوسری شادی نہیں کی، لہٰذا سوچ کر اپنی بیویوں کو دوسری شادی کی دھمکی دیا کریں، اسلام کو، مذہب کو اپنے ذاتی مفاد کے لیے استعمال مت کریں۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو سال تھا یہ بہت ہی سیڈ ایئر تھا، اور انہی مصائب اور علام کی بنا پر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سال کا نام عام الحزن یعنی کہ غم کا سال بھی رکھ دیا، اور یہ سال اسی نام سے مشہور ہے۔ یہ جو دونوں سیڈ انسیڈنٹس تھے یہ چند دنوں کے ڈفرینس سے ہوئے، تو ہمارے نبی کریم کی زندگی میں رنج اور علم بڑھ گیا، اوپر سے مکہ والوں نے اور ظلم کی انتہا کر دی۔ ابھی تو ابو طالب بھی نہیں تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیو کر سکتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے مایوس ہو کے طائف کا رخ کیا۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ شاید طائف میں لوگ میری بات سمجھیں اور میرے ساتھ وہ سلوک نہ کریں جو مکہ میں کرتے ہیں، طائف والے آپ کو پناہ دیں اور آپ کی قوم کے خلاف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کریں، لیکن وہاں کوئی پناہ نہیں ملی۔ میں نے آپ کو وہ گھر بھی دکھایا تھا جہاں پر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے راستے میں جہاں پر جس گھر میں قیام کیا تھا، اور وہ عورت بھی دکھائی تھی جو کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرتی تھی۔ اگر آپ میری ویڈیوز میں دیکھیں گے، ورنہ میں اس کو دوبارہ سے شیئر کر دوں گی۔ مجھے اس بات کا نہیں پتا تھا، میں اس گھر میں پہلے گئی اور میں نے یہ جو سارا واقعہ ہے یہ آپ لوگوں کے ساتھ ہی سیکھا، میں آپ کے ساتھ ہی دین سیکھ رہی ہوں۔ لیکن طائف والوں نے مدد تو نہیں کی بلکہ اوپر سے اتنا ظلم و ستم کیا، اتنا ظلم و ستم کیا کہ وہ مکہ والوں سے بھی حد میں آگے بڑھ گئے۔ نہ صرف وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ظلم کرتے تھے بلکہ اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر بھی بہت ظلم ہوتا تھا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مکہ چھوڑنے پہ مجبور ہو گئے تھے، تو راستے میں ایک دوست ملے جو انہیں واپس لے آئے۔ اسی سال شوال میں سن 1090 میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سودا بنت زمعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کی۔ یہ ابتدائی دور میں مسلمان ہو گئی تھیں، اور دوسری ہجرت حبشہ کے موقع پر انہوں نے ہجرت بھی کی تھی۔ ان کے شوہر کا نام سکران رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا، انہوں نے ان کے ساتھ ہجرت کی تھی، لیکن حبشہ میں یا حبشہ کے بعد مکہ میں آ کر، یہ کنفرم یہاں پر نہیں لکھا ہوا، تو ان کے جو ہسبینڈ تھے وہ انتقال کر گئے تھے۔ تو پھر جب حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدت کی مدت ختم ہوئی تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو شادی کا پیغام دیا اور شادی ہو گئی۔ یہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد پہلی بیوی ہیں جن سے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی۔ چند برس بعد انہوں نے اپنی باری جو تھی وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہبا کر دی۔ تو یہ تو تھا آج کا لیسن۔ کوشش کریں گے کہ ہم مل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے سیکھیں اور اپنی زندگی میں جو ہم غلط کام کرتے ہیں ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی اچھائیاں سیکھ کر ریپلیس کرتے ہیں۔ بدلے میں صرف